بسم الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآل محمد. أما بعد، ناظرین کرام، اسلام کی فقہی تعلیمات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور آج نگاہ ڈالنے اور پردے کے احکام بیان کرنے ہیں. خالق کائنات نے انسان کو بہت ساری نعمتیں عطا کی ہیں. انسان کا پورا وجود اللہ کی نعمتوں میں گھرا ہوا ہے. اتنی نعمتیں ہیں، اتنی نعمتیں ہیں کہ اگر انسان ان کو گننا چاہے تو گن بھی نہیں سکتا. ان عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت قوت بینائی ہے. خالق کائنات نے انسان کو آنکھیں عطا کی ہیں، اسے دیکھنے کی صلاحیت عطا کی ہے. اگر فرض کریں کہ انسان کے پاس دیکھنے کی صلاحیت نہ ہوتی، اس دنیا کے بارے میں، اس کائنات کے بارے میں انسان کیا فکر کرتا؟ یہ دنیا تاریک ہو جاتی. لیکن اللہ نے انسان کو قوت بینائی عطا کر کے اسے یہ شرف بخشا کہ وہ چیزوں کو دیکھ سکتا ہے. اب جب اللہ کی نعمت ہے تو اس کا ایک حق بنتا ہے کہ اللہ کی اس نعمت کو وہیں استعمال کرنا چاہیے جہاں اللہ نے اجازت دی ہے. میری آنکھیں وہاں دیکھیں جہاں دیکھنا خدا کو اچھا لگتا ہو، اس طرف نہ دیکھیں جہاں دیکھنا اللہ کو اچھا نہ لگتا ہو. خالق کائنات سورہ نحل کی آیہ 78 میں ارشاد فرما رہا ہے کہ اللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے جب تمہیں شکم مادر سے پیدا کیا اس وقت تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. پھر اللہ نے تمہارے کان بنائے، تمہیں قوت سماعت عطا کی، تمہیں آنکھیں عطا کی، دل عطا کیے. سب اسی لیے ہے کہ تم اللہ کا شکر کر سکو. تو آنکھیں ایک نعمت ہیں. اس حوالے سے دین اسلام نے اس نعمت کو صحیح استعمال کرنے کے لیے کچھ قانون رکھے ہیں. کہاں مصلحت ہے کہ انسان دیکھے؟ ہر چیز، ہر جگہ، ہر طرف دیکھنا اچھا نہیں ہوتا. قانون کی پابندی کا نام آزادی ہوتا ہے. قانون سے لاپرواہی کو آزادی نہیں کہا جاتا. کبھی یہ مذاق اڑایا جاتا ہے احکام اسلام کا کہ کیسے احکام ہیں کہ اس کو اس حالت میں دیکھو، اس میں نہ دیکھو. یہ کیوں ہیں؟ پابندیاں کیوں ہیں؟ پردہ کس لیے ہے؟ حجاب کیوں رکھا گیا ہے؟ کہ یہ حجاب انسان کو باوقار بناتا ہے، خاتون کو تقدس عطا کرتا ہے، اس کے عزت و آبرو کا سبب بنتا ہے، اسے بیجا بری نظروں سے بچانے کا سبب بنتا ہے، انسانی رشتوں کو مضبوطی عطا کرتا ہے، انسانی رشتوں کو معنی دیتا ہے. اگر یہ چیزیں ختم ہو جائیں تو انسانی رشتے بے معنی ہو کے رہ جاتے ہیں، رشتوں کا احترام پامال ہو جائے گا. اس لیے اسلام نے حدود معین کیے ہیں. لہٰذا آنکھوں کے حوالے سے خالق کائنات نے
فرمایا ہے کہ کچھ انسان تمہارے لیے محرم ہیں، کچھ نامحرم ہیں۔ محرم وہ فرد ہوتا ہے جسے دیکھنے میں وہ محدودیت نہیں ہوتی جو نامحرم میں پائی جاتی ہے۔ محدودیت وہ نہیں ہوتی جو نامحرم میں پائی جاتی ہے، اور اسے نکاح بھی نہیں کیا جا سکتا سوائے بیوی کے۔ وہ تو محرم ہی نکاح کی وجہ سے بن رہی ہے، تو اسے تو نکاح ہوا ہے تب محرم ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ دوسرے محرم جو انسان ہیں ان کو دیکھنے میں وہ محدودیت نہیں ہے، اور ساتھ میں ان سے نکاح بھی نہیں ہو سکتا۔ محرم تین قسم کے ہوتے ہیں۔ کچھ ایسے ہیں جو ماں باپ، پدری اور مادری رشتے کی بنیاد پر محرم ہیں، کچھ ایسے ہیں کہ جو رشتہ ازدواج سے منسلک ہونے کی وجہ سے محرم بنے ہیں، اور کبھی کبھی دودھ پینے کی وجہ سے، پلانے کی وجہ سے کچھ افراد ایک دوسرے کے لیے محرم بن جاتے ہیں۔ تو یہ تین سبب ہیں، ایک نسب ہے، پدری اور مادری رشتہ ہے، دوسرا رشتہ ازدواج ہے، اور تیسرا دودھ پینے اور پلانے کا مسئلہ ہے۔ پہلے عنوان کے حوالے سے جہاں پہ بات پدر اور مادر کی ہے، نسب کی ہے، اس میں سے اگر انسان مرد ہے تو اس کے لیے کچھ عورتیں محرم ہیں، ان میں سے اس کی ماں، اس کی دادی اور پردادی وغیرہ، اس کی اپنی بہن، بہن کی بیٹی، بھائی کی بیٹی، اپنی بیٹی اور نواسیاں، پھوپھی، چاہے اپنی ہو، چاہے والد کی ہو یا والدہ کی، اسی طرح خالہ، چاہے اپنی ہو، والد کی یا والدہ کی۔ یہ عورتیں انسان کے لیے اس پدر و مادری کی رشتہ داری کی بنیاد پر محرم ہیں، اس رشتے کی وجہ سے۔ بہن اسی رشتے کی وجہ سے ہے، بہن کی بیٹیاں، اپنی بیٹی، ماں، دادی وغیرہ، یہ جتنے رشتے ہوئے یہ اسی ماں باپ کی وجہ سے ہیں۔ تو یہ نسب کے حوالے سے ایک مرد کے لیے محرم خواتین ہیں۔ اور اگر ایک انسان خاتون ہے، اس کے لیے بھی کچھ مرد حضرات محرم ہیں، ان میں سے ایک والد، دادا، پردادا وغیرہ، بھائی، بھتیجے، بھانجے، چچا، چاہے اپنا ہو، چاہے والد کا، چاہے والدہ کا، ماموں، اپنا، والد کا یا والدہ کا، اپنا بیٹا، بیٹے کے بیٹے وغیرہ، نواسے وغیرہ، یہ افراد، یہ مرد حضرات اس خاتون کے لیے محرم ہیں، یہ عورت کے لیے ہیں۔ کہ اگر انسان عورت ہے، خاتون ہے، تو اس کے لیے یہ مرد محرم ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسرا عنوان تھا کہ کبھی ازدواج کی بنیاد پر محرمیت پیدا ہوتی ہے، اگر ایک مرد کو دیکھا جائے تو اس نے جب شادی کی کسی عورت سے، تو اس کے لیے شادی کی وجہ سے کچھ عورتیں محرم بن گئیں، ان میں سے ایک تو اپنی بیوی، وہ تو نکاح کی وجہ سے بنی، اور بیوی کی والدہ، دادی، اور جتنا اوپر تک یہ سلسلہ چلا جائے، یہ اس کے لیے محرم بن جاتے ہیں، بیوی کی بیٹی یا ان کی نواسی وغیرہ، جہاں تک یہ سلسلہ چلا جائے، اپنے والد کی بیوی،
والد کی بیوی بھی انسان کے لیے محرم ہے، اگرچہ ماں نہیں ہے، لیکن والد سے ازدواج کی بنیاد پر بیٹے کے لیے وہ محرم بن گئی، اور اسی طرح بیٹے کی بیوی یعنی بہو بھی انسان کے لیے محرم ہے۔ یہ وہ خواتین ہیں جو مرد کے لیے ازدواج کی وجہ سے محرم بن جاتی ہیں۔ ایک خاتون کو اگر مد نظر رکھا جائے تو اس کے لیے ازدواج کی وجہ سے کچھ مرد حضرات محرم بن جاتے ہیں۔ ان میں سے پہلا تو شوہر جسے نکاح ہوا ہے، شوہر کا والد، دادا وغیرہ، شوہر کے بیٹے اور ان کے بیٹوں کے بیٹے، نواسے وغیرہ، اسی طرح اپنی ماں کا شوہر اور بیٹی کا شوہر، داماد، یہ وہ افراد ہیں جو ایک خاتون کے لیے رشتہ ازدواج کی وجہ سے محرم بن رہے ہیں۔ اس کے علاوہ دودھ پینے اور پلانے کے حوالے سے کچھ محرم بنتے ہیں، اگر ان میں سے کوئی ایک عنوان نہ ہو تو اس کے علاوہ مرد کے لیے دنیا کی تمام خواتین نامحرم ہیں۔ اسی طرح عورت کے لیے ان مردوں کے علاوہ جو رشتہ داری کی بنیاد پر، ازدواج کی بنیاد پر یا دودھ پینے پلانے کی وجہ سے محرم بنتے ہیں، اس کے علاوہ تمام افراد نامحرم ہیں، ان کے لیے نامحرم کے احکام جاری ہوں گے۔ چاہے پھر وہ بھابھی ہی کیوں نہ ہو، بھائی کی بیوی انسان کے لیے نامحرم ہے، اسی طرح بیوی کی بہن سالی، یہ مرد کے لیے نامحرم ہے، اگرچہ ایک وقت میں وہ دو بہنوں سے نکاح نہیں کر سکتا، جب تک پہلی بہن اس کے نکاح میں ہے دوسری سے شادی نہیں کر سکتا، لیکن اگر اس کا انتقال ہو جائے یا اسے طلاق ہو جائے تو پھر بیوی کی بہن سے نکاح کر سکتا ہے۔ تو یہ وہ افراد ہیں جو اسلام نے محرم بیان کیے ہیں۔ اب تیسرے عنوان کی وضاحت کے، دودھ پینے پلانے کی وجہ سے کون سے حضرات محرم بن جاتے ہیں؟ پہلے تو یہ ہے کہ دودھ پلانے کی کچھ شرائط ہیں، ایسا نہیں ہے ایک قطرہ دودھ کا کسی نے پی لیا تو وہ محرم بن گیا، کہ شرائط ہیں۔ ان میں سے ایک شرط یہی ہے کہ بچہ ہو پینے والا جس کی عمر 2 سال سے کم ہو، ابھی 2 سال اس کے پورے نہیں ہوئے ہوں، لہٰذا اگر 2 سال کے بعد 2 سال سے بڑا کوئی بچہ یا بچی دودھ پیتی ہے یا پیتا ہے تو اس کے اور پینے پلانے والی کے درمیان محرمیت کا سلسلہ قائم نہیں ہوگا، 2 سال کا ہو، اسے کم کا۔ اور یہ کہ وہ دودھ جو پی رہا ہے زندہ خاتون کا، عورت کا دودھ پیے، اگر فرض ہے کہ کسی کا انتقال ہو چکا اس کے بعد اس کے سینے سے وہ دودھ پی لے تو یہ محرمیت کا سبب نہیں بنے گا۔ تیسرا یہ کہ وہ دودھ سینے سے خود پیے، چوس چوس کر خود پیے، ایسا نہیں ہے کہ سینے سے نکال کر دوسری چیزوں کے ذریعے سے اسے پلایا جائے، نہیں، خود چوس کر پیے تو محرمیت کا سبب بنے گا۔ اور یہ کہ دودھ خالص دودھ پیے، اس میں اسے مکس نہ کیا گیا ہو، خالص ہو دودھ، اور ساتھ ہی وہ دودھ ایک شوہر کا ہو، یعنی بالفرض ابھی جو ہم مقدار بتائیں گے کہ کتنی مقدار میں پیے کہ یہ محرم بن جائیں گے، یہ پوری مقدار ایک شوہر سے ہونے والے دودھ کی ہو۔ فرض کرتے ہیں ایک خاتون شوہر والی ہے، اسے بچہ ہوا ہے، اس کے ہاں دودھ ہے، اس نے وہی دودھ ایک بچے کو پلایا 2-3 مرتبہ، چند مرتبہ، پھر چھوڑ دیا۔ خدا نہ خواستہ یہ خاتون اپنے شوہر سے جدا ہو گئی،
طلاق ہو گئی یا اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا، اس نے دوسری شادی کر لی، پھر دوسرے شوہر سے اسے حمل ہوا اور اس سے دودھ آ گیا، اب یہ دوسرا دودھ ہے۔ اب کچھ مقدار پہلے شوہر والی اور کچھ اب نئی مقدار، یہ دونوں ملائیں، نہیں یہ دونوں نہیں مل سکتے، پورے کے پوری مقدار ایک شوہر کی ہو۔ لہٰذا اگر ہم یہ کہیں کہ وہ پہلے 5 مرتبہ اس نے پیا تھا، 10 مرتبہ ابھی پی لے تو یہ بچہ محرم بن جائے گا، ایسا نہیں ہے، بلکہ دودھ ایک شوہر کا ہو تب جا کے وہ محرم بنے گا۔ اور ساتھ میں یہ بھی شرط ہے کہ یہ دودھ حلال طریقے سے اسے ہوا ہو، یعنی جس حمل کی وجہ سے اسے دودھ، یہ اس کے سینے میں یہ دودھ آیا ہے، وہ حلال طریقے سے ہو۔ اگر حرام عمل کے ذریعے سے کسی کے ہاں حمل ہو گیا پھر دودھ ہو گیا، تو وہ حرام والا دودھ پلانے سے کوئی دوسرا اس کا محرم نہیں بنے گا۔ اب یہ کہ وہ مقدار کتنی ہے، مقدار یہ ہے کہ دن اور رات 24 گھنٹے وہ مسلسل صرف اور صرف اس خاتون کا دودھ پیے، بچہ 24 گھنٹے تک صرف اور صرف اس عورت کا دودھ پیے، بیچ میں کوئی اور چیز نہ کھائے، اور وہ بچہ بیماری کی وجہ سے اس دودھ کو قے نہ کر دے، سناؤ کہ اس نے پیا الٹی کر دی، اس دودھ کا اثر نہ ہو، ایسا نہ ہو، صحیح سالم ہو بچہ، دودھ پیے، ہضم کرے، دن رات تک جتنی مرتبہ وہ سیراب ہو جائے، یہ اس کے لیے محرمیت کا سبب بنے گا۔ اگر تعداد کے حوالے سے دیکھنا چاہیں تو 15 مرتبہ سیراب ہو کر دودھ پی لے، ان 15 مرتبوں میں کوئی دوسری غذا اسے نہ دی جائے۔ یا تیسرا معیار یہ ہے کہ اتنی مقدار میں دودھ پیئے کہ اس کے ہاں گوشت پیدا ہو، اس کو گوشت پیدا ہو اور اس کی ہڈیاں مضبوط بن جائیں۔ اتنی مقدار میں ظاہر ہے کہ دودھ جو ہے وٹامنس ہیں، طاقت دے رہا ہے اسے، تو اس سے اس کا گوشت پیدا ہوگا اور ہڈیاں مضبوط ہوں گی، اگر اتنی مقدار میں پی رہا ہے تو محرمیت کا سبب بنے گا۔ چند قطروں کے پلانے سے، چند بار پلانے سے، وقفے وقفے سے، کبھی کبھار تھوڑا بہت پلانے سے محرمیت پیدا نہیں ہوتی۔ اگر دودھ پینے والا بچہ ہو تو اس کے لیے کون کون سی خاتون محرم بن گئی دودھ پینے کی وجہ سے؟ چند عورتیں ہیں جو اس کے لیے اب اس دودھ پلانے کی وجہ سے محرم بن گئی۔ ایک تو جس نے دودھ پلایا ہے اس کی ماں ہو گئی، پھر اس دودھ پلانے والے کی ماں، دادی وغیرہ، وہ اس کے لیے محرم بن گئی ہیں، دودھ پلانے والے کی، دودھ پلانے والی خاتون کی بہن، اس کی پھوپھی، اس کی خالہ، اور بیٹیاں اور نواسیاں اس کے لیے محرم بن گئی ہیں۔ اب یہ دودھ پلانے والی خاتون کی یہ جو رشتہ دار ہیں، یہ اس بچے کے لیے محرم بن گئی، ساتھ میں اس دودھ پلانے والی کا جو شوہر ہے وہ اس کا والد بن گیا۔ جب وہ والد بن گیا تو اب جو اس کی قریب کے رشتہ دار ہیں، یعنی شوہر کی بہن، اس کے لیے پھوپھی ہوگی، یا اس کے دودھ پلانے والی عورت کے شوہر کی پھوپھی اور خالہ بھی اس کے لیے محرم بن جائیں گی۔ یہ تب ہے جب دودھ پینے والا بچہ ہو، اس کے لیے یہ خواتین محرم بن جائیں گی۔ اگر دودھ پینے والی بچی ہو تو اس پر کون سے مرد حرام ہو جائیں گے اور اس کے لیے محرم بن جائیں گے؟ ان میں سے دودھ پلانے والی کا شوہر، شوہر کے والد اور دادا وغیرہ، اس کا بھائی، اس کے بیٹے اور نواسے وغیرہ، دودھ پلانے والی عورت کے بیٹے اور اس کے نواسے، دودھ پلانے والی عورت کے والد اور دادا، اسی طرح دودھ پلانے والی عورت کا چچا اور
ماموں بھی اس بچی کے لیے محرم شمار ہوں گے۔ دودھ پلانے کی وجہ سے یہ افراد محرم بن گئے، لیکن یہ جو ہم نے کہا کہ یہ محرم بن جائیں گے، یہ صرف اور صرف اس بچے کے لیے ہوں گے، اس بچی کے لیے ہوں گے جس نے دودھ پیا ہے، اس کے دوسرے رشتہ داروں کے لیے نہیں ہوں گے۔ فرض کریں ایک بچے نے دودھ پیا، اب اس کے دوسرے بھائی ہیں، اب اس کے بھائیوں پر یہ خواتین جو اس بچے کے لیے محرم بن گئی ہیں ان کے لیے محرم نہیں ہیں۔ اسی طرح اگر دودھ پینے والی بچی ہو تو اس بچی کے لیے یہاں جو افراد تھے مرد، اس کے لیے محرم بن گئے۔ اب اس بچی کی جو دوسری بہنیں ہیں جنہوں نے اس کا دودھ نہیں پیا، وہ ان کے لیے محرم نہیں بنے گی۔ یہ محرمیت کا سلسلہ صرف اور صرف اس کے لیے ہے جس نے دودھ پیا ہو اور اس طرف پلایا ہو۔ یہ تین اسباب ہیں جس سے انسان ایک دوسرے کے محرم بنتے ہیں، اس کے علاوہ دوسرے تمام افراد نامحرم ہیں۔ اب نگاہ ڈالنے کے کیا احکام ہیں، اس میں افراد کی بات ہے کہ دیکھنے والا کس کو دیکھ رہا ہے۔ اگر میاں اور بیوی ہیں تو اس کے لیے، ان کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے، وہ ایک دوسرے کو لذت کی نگاہ سے بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ مکمل طور پر ایک دوسرے کے لیے محرم ہیں۔ ان کے علاوہ اگر کسی دوسرے کو دیکھا جا رہے ہو، یا فلم دیکھی جا رہی ہو، یا فوٹو وغیرہ دیکھے جا رہے ہوں، ان سب میں یہ ہے کہ انسان کس نیت سے دیکھ رہا ہے۔ اگر اس کی نیت درست نہیں ہے، لذت حاصل کرنا ہے، بری نیت ہے، بری نگاہ ہے، تو دیکھنا جائز نہیں ہے۔ لہٰذا اس کو اگر ہم توضیح دینا چاہیں تو اس طرح کہ دیکھنے والا اور جسے دیکھا جا رہا ہے کبھی محرم ہوتے ہیں، کبھی نامحرم ہوتے ہیں۔ اگر محرم ہوں تو محرم میں کبھی میاں بیوی ہوتی ہیں، کبھی دوسرے افراد۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے مکمل طور پر محرم ہیں، یعنی ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں، ایک دوسرے سے لذت حاصل کر سکتے ہیں، ان کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ لیکن ان کے علاوہ جو دوسرے افراد ہیں محرم، اگر ان میں لذت کی نیت نہ ہو تو وہ مرد اور عورت کی نشانیوں کے علاوہ دوسرے جسم پر بغیر لذت کے نگاہ ڈال سکتے ہیں۔ یعنی اگر لذت کی نیت نہ ہو تو مرد اور عورت ہونے کی جو نشانیاں ہوتی ہیں اس کے علاوہ جسم پر نظر ڈالی جا سکتی ہے، لیکن لذت کی نیت سے تو جائز نہیں ہے۔ یہ ہے اگر محرم ہوں۔ اگر نامحرم ہوں، وہاں اگر لذت کی نیت ہو، بری نیت ہو، بری نگاہ ہو، تو دیکھنا اصلاً جائز نہیں ہے۔ اگر لذت کی نیت نہ ہو تو پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس کی نظر کہاں پڑ رہی ہے۔ اگر نامحرم کے چہرے پر یا صرف ہاتھوں پر، ہتھیلی پر جو ظاہر رہتی ہے اس پر پڑ رہی ہے، نیت بھی نہیں ہے لذت کی، تو کوئی اشکال نہیں ہے۔ اس کے علاوہ کسی دوسرے جسمانی حصے پر نگاہ ڈالنا نامحرم کے صحیح نہیں ہے، اگرچہ لذت کی نیت نہ بھی ہو۔ البتہ کبھی یہ ہوتا ہے کہ کچھ ایسی خواتین ہوتی ہیں کہ ان کو کہا بھی جائے کہ پردہ واجب ہے تو وہ اپنے جسم کے کچھ حصے نہیں چھپاتی، وہاں اگر انسان کی نظر پڑ جائے بغیر لذت کی نیت کے تو اشکال نہیں ہے۔ اب یہ نگاہ ڈالنے کے اختیاری صورت میں یہ احکام ہیں۔ خدا نخواستہ اگر کوئی خاتون بیمار پڑ گئی یا کوئی مرد بیمار پڑ گیا، اسے علاج کے لیے جن سے مخالف کے پاس جانا پڑ رہا ہے، تو کیا حکم ہے؟ پہلے تو یہ ہے کہ اختیاری حالت میں فرق نہیں ہے کہ وہ ڈاکٹر ہے یا ڈاکٹر نہیں ہے۔ خاتون کے لیے یہ صحیح نہیں ہے کہ
خاتون ڈاکٹر کے ہوتے ہوئے مرد کے پاس جائے اور وہ مرد وہاں دیکھے جہاں اس کے لیے دیکھنا جائز نہیں تھا۔ تو یعنی یہ ہے کہ اگر علاج کے لیے ضرورت آ پڑے، کوئی دوسرا متبادل راستہ نہ ہو، صرف مرد کے ہی ہاں جایا جا سکتا ہے، وہی علاج کر رہا ہے، کر سکتا ہے، تو پھر جتنی ضرورت ہے اسی پر اکتفا کرنا چاہیے، جتنا کم سے کم دیکھنا ممکن ہو۔ یا یہ ہے کہ اگر صرف دیکھنے سے مسئلہ حل ہو سکتا ہو، وہ بھی اگر دیکھنا غیر مستقیم ہو، یعنی سیدھا نہ دیکھے، شیشے پہ دیکھ کر وہ تشخیص دے اگر ممکن ہو ایسا، تو یہ سب سے بہتر ہے۔ تو جہاں تک چھونے کی بات نہ آئے، ضرورت نہ پڑے، وہاں نہیں چھونا چاہیے، جائز نہیں ہے۔ اور اگر مجبوری ہو اور کوئی حل نہ ہو، تو پھر علاج کے لیے انسان مجبور ہے کہ پھر علاج کروا سکتا ہے۔ نامحرم کو جس طرح دیکھنا جائز نہیں ہے، اسی طرح اسے چھونا بھی جائز نہیں ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی عورت کسی نامحرم مرد کے ساتھ مصافحہ کر لے، نہیں، یہ جائز نہیں ہے۔ البتہ اگر مجبوری ہو، مصافحہ کرنا ہی ہو، تو بہتر یہ ہے کہ ان دونوں کے درمیان کوئی رکاوٹ ہونی چاہیے، کوئی کپڑا وغیرہ وہ ہاتھ پر ڈال دیں تاکہ جسم جسم کو نہ چھو سکے، تو پھر مکروہ حرام نہیں ہے۔ فوٹو دیکھنے کا کیا حکم ہے؟ کبھی تو یہ ہے کہ تصویر مکمل حجاب کے ساتھ ہے اور اس کو دیکھنے میں کوئی نقصان بھی نہیں ہے، انسان کی نیت پہ بھی کوئی اثر نہیں پڑ رہا، تو اشکال نہیں ہے۔ اگر حجاب کے ساتھ نہیں ہے اور وہ اس خاتون کو جانتا بھی نہیں ہے اور اس کی نیت بھی حرام کی نہیں ہے، تو بھی اشکال نہیں ہے۔ لیکن جہاں بری نیت کے ساتھ تصویر کو دیکھا جائے یا فلم کو دیکھا جائے، تو وہ جائز نہیں ہے۔ جسم کو چھپانے کے حوالے سے عورت کے لیے لازمی ہے کہ وہ نامحرم سے اپنے پورے جسم کو چھپائے، سوائے چہرے کا وہ حصہ جو وضو میں دھویا جاتا ہے یا دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیاں، وہ بھی اگر انسان احتیاط کرے تو اس سے بھی بہتر ہے۔ ایک خاتون کے لیے سب سے بہتر یہی ہے کہ کسی نامحرم کی نگاہ اس پر نہ پڑے۔ یہ نامحرم چاہے جوان ہو یا بچہ ہو، اگر بچہ بھی برے بھلے کی تمیز رکھتا ہے، تشخیص دے سکتا ہے، تو اس سے بھی عورت کے لیے پردہ کرنا واجب ہے۔ انسان کے لیے لازمی ہے کہ وہ اپنے مرد اور عورت ہونے کی نشانی کو دوسروں سے چھپائے۔ صرف میاں اور بیوی کے لیے یہ حکم نہیں ہے، وگرنہ دوسرے تمام افراد کے لیے یہی حکم ہے کہ اپنی علامتوں کو ظاہر نہ ہونے دیں۔ یہ بہت ہی مختصر طور پر نگاہ ڈالنے اور محرم اور نامحرم ہونے کے احکام تھے جو ہم نے بالکل مختصر طور پر آپ کی بارگاہ میں پیش کیے۔ دعا گو ہیں کہ خالق کائنات ہمیں ان احکام پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔